السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ ہمارے بیورو چیف طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق نشاط مل بکھی فیصل آباد روڈ پر مختلف گاڑیوں کے درمیان تصادم ہو گیا، حادثہ دھند کے باعث پیش آیا، حادثے میں 11 کے قریب مسافر زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 شیخوپورہ کی امدادی ٹیمیں موقع پر پہنچ کر امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں، زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا جا رہا ہے، ابھی تک کسی ہلاکت کی اطلاع نہیں۔